آخر میں ایک پرفارمنس باقی ہے, ڈاچی ڈانس, مشہور زمانہ بورے والا کی پہچان. لیکن اس سے قبل چار شخصیات کے اظہار خیال رکھے گئے ہیں, جن میں سے دو تو بحیثیت میزبان اپنے خیالات کا اظہار کریں گے اور دو معزز مہمانان گرامی میں سے ہم ان کو مدعو کریں گے. تو میونسپل کمیٹی بورے والا کی وائس چیئرمین, خوبصورت شخصیت, پرخلوص شخصیت, آپ کی بھرپور تعریفوں میں آپ نے استقبال کرنا ہے. دعوت دیتا ہوں حاجی محمد افتخار بھٹی صاحب اظہار خیال کریں گے, اور باقاعدہ آپ تمام معزز مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کریں گے. وائس چیئرمین جناب حاجی محمد افتخار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب عظیم ربانی صاحب, اسسٹنٹ کمشنر بورے والا, محترم جناب خضر ازمان, ایس ڈی پی او بورے والا, محترم جناب شیخ شہزاد صاحب, محترم جناب چیئرمین بلدیہ چودھری عاشق رائی صاحب, سٹی کونسلر, اجمنے تاجران کے نمائندگان, الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا, نجی و سرکاری اسکولوں کے سربراہان, معزز سامعین, السلام علیکم. آج جو آزادی کا دن ہم منا رہے ہیں, اس کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو ہمیں وہ سر و سامان قافلے اور وہ لاشوں کی بریاں گاڑیاں, وہ اپنے بزرگوں سے بچھڑنے والی آہٹیں اور سسکیاں سنائی دیتی ہیں. اور آج اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں, اور آج جو یہ سر سبز پرچم نظر آ رہے ہیں, یا یہ خوشیاں بام کے چہروں پہ نظر